کو ادامان نیوز کو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو پریس کرے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو کیسے ہیں ویورز آپ لوگ سب؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک اور نئے دلچسپ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ہم نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا تھا احساس کفالت کے بارے میں کہ احساس کفالت کیا ہے، اس کے بعد ہم نے آپ لوگوں کو احساس بلا سود قرضوں کے میں پورے تفصیل کے ساتھ بتایا تھا، اور پھر اس کے بعد ہم نے آپ لوگوں کو احساس آمدن کے بارے میں بھی ڈیٹیل کے ساتھ سمجھایا تھا، اور اس کے بعد ہم نے آپ لوگوں کو احساس اسکالرشپ کے بارے میں بھی بتایا تھا۔ آپ لوگ وہ ویڈیو میرے چینل پر دیکھ سکتے ہوں، لیکن آج ہم آپ لوگوں کو احساس لنگر کے بارے میں بتاتے ہیں کہ احساس لنگر کہاں اور اس میں کیا کچھ ملتا ہے۔ لیکن ویڈیو میں مزید بڑھنے سے پہلے ہماری ہمیشہ کی طرح ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ جو بھائی ہمارے چینل پر نئے ہیں، جنہوں نے ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے گزارش ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو پریس کریں۔ میں ہوں سعید یوسف خیل اور آپ دیکھ رہے ہیں کوہ دامان نیوز۔ احساس کا پرد اور بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بارے میں تازہ ترین اپڈیٹ کو جاننے کے لیے ہماری چینل کوہ دامان نیوز کو سبسکرائب کریں۔ حکومت کا بہت اچھا اقدام ہے کہ غریب کو ہی لنگر خانہ کھولا اور پناہ گاہ بھی ساتھ میں سونے کی جگہ ہے، کھانے کا بھی نظام بہت اچھا ہے۔ پہلے کسی نے بھی یہ نہیں سوچنا، حکومت نے سوچا ہے، یہ پہلی دفعہ ہے کہ حکومت نے غریب کا سوچا ہے، مزدور کا سوچا ہے۔ لنگر خانہ بہت اچھا صاف ستھرا ہے، بہت اچھا تعاون کرتے ہیں، مزے کا کھانا ہے، آرام سے بیٹھ کے ٹیبلوں پہ کھانا دیتے ہیں۔ جگہ سے لوگ آتا ہے ادھر روٹی کھانے کے لیے، ہم دل سے عمران خان کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ عمران نے غریبوں کا ساتھ دیا ہے، غریبوں نے عمران کا ساتھ دے گا، انشاءاللہ ہم عمران کے ساتھ ہیں، عمران کا بہت شکریہ۔ آئندہ انشاءاللہ عمران خان پھر بھی وزیر اعظم ہوں گے پاکستان کا۔ پرائم منسٹر آف پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ عوام کے لیے کیا اور ان کی بہت اچھی کاوش ہے۔ عمران خان صاحب نے جو ہمارے لیے یہ ارینجمنٹ کیا ہے سالانی لنگر خانے کا، یہ بہت حسین اقدام ہے۔